सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, एक खबर सोशल मीडिया पे आपने देखी होगी। मोहम्मद इकबाल साहब और ये मोहम्मद अकबर साहब के बेटे रबुआ में अली तिक्का शॉप के नाम से शॉप भी मशहूर है। पहले मंडी में थे, फिर मेरा हलक्सा रोड पे आ गए और लोगों ने इस पर मुख्तलिफ तबसरे किए। मौत की वजह क्या बनी, किसी को इल्म था या नहीं इल्म था, लेकिन मुख्तसर बात की जाती है और असल वजह बताई नहीं जाती कि हुआ क्या है इस केस में ना। कल रात मोहम्मद अकबर साहब से मेरी बात हुई और मैंने उनसे फिर तफसील से पूछा कि क्या मामला हुआ है। तो उन्होंने बताया कि इस तरह बेटा हमारा इंग्लैंड से जर्मनी आ रहा था। कोपलस के करीब उन्होंने बर्गर खाया और उसके बाद थोड़ी देर बाद ही उनकी तबीयत जो है वो ख़राब हुई। तबीयत ख़राब होने के बाद उनको वहाँ पे मदद नहीं पहुँच सकी। ये है आज प्रोग्राम का असल टॉपिक जो है, वो ये है कि जो बंदा साथ था, वो भी इंग्लैंड से गया हुआ था, कोई अज़ीज़ ही है उनका, और वो इधर-उधर फ़ोन घुमाता रहा और हर बंदा तो वहाँ पे आपको नहीं मिल सकता कि कोई काम पे होता है, कोई मोबाइल फ़ोन उठाता नहीं, किसी ने बेल बंद की होती है। और ये कि ये खुद ही ड्राइव कर रहे थे मोहम्मद इकबाल साहब और तबीयत ख़राब होने की वजह से इन्होंने गाड़ी पार्क कर दी एक साइड पे। और इस तरह अगर वहाँ पे आपने देखा कि जर्मनी की जो ऑटोबान है, जो मोटरवे है, उस पर हर जगह पे थोड़ी-थोड़ी दूर भी बाकायदा तौर पर एक ऐसा सिस्टम दिया गया कि वहाँ से आप कॉल करके फ़ौरी तौर पर हेल्प जो है, और उनको पता चल जाता है कि आप कहाँ पे हैं। बजाए आप इधर-उधर कॉल करते और बाद में हमारा ये होता है कि इसकी ज़िंदगी इतनी लिखी हुई थी, इतनी इसके दिल ने लिखे हुए थे, क्योंकि और हमारे पास कोई चीज़ नहीं होती। लेकिन सुस्ती यहाँ पे हुई है, जो मैंने इंक्वायरी की और फिर जब तक मदद पहुँची, ये जान की बाज़ी हार चुके थे। अब किसी ने कहा कि किसी जगह से इन्होंने ये खाया, मैं नाम नहीं लेना चाहता, अब ज़रूरत नहीं है, बर्गर खाया है। तो लेकिन जो डॉक्टरों ने रिपोर्ट दी वो ये थी कि साँस की जो नाली थी, उसमें कोई ट्रबल आई है, जिसकी वजह से इनका साँस बंद होता रहा। क्योंकि जो साथ वाला था वो भी क्या, उसने भी बताया कि तबीयत अचानक जो है वो ख़राब हुई और फिर बढ़ती गई। और जो साथ साहब थे, उनके पास कोई एक्सपीरियंस शायद नहीं था, पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन इस चीज़ का उनको इल्म बारा नहीं था कि यहाँ पे आप अगर वहाँ कॉल करते तो आपको मदद, एम्बुलेंस भी आनी थी, पुलिस भी आ जानी। और हो सकता है कि ये जो वाक़या पेश आया वो ना आता। अब इसमें एक चीज़ का ख़्याल रखें, जब भी किसी मुल्क, हम सब ऐसे ही हैं, मैं भी ऐसे ही हूँ, आप भी ऐसे ही, किसी भी मुल्क जाते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं होती। किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन हम नहीं लेते। हालाँ होना ये चाहिए कि आपके पास मुकम्मल ये होना चाहिए कि अगर आपको वहाँ पे कोई हेल्प की ज़रूरत पड़े तो किस तरह आप हेल्प ले सकते हैं। वहाँ पे आप गाड़ी वालों को भी रुकवा के भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। हाथ खड़ा करके कोई ना कोई रुक जाता है कि यार ये तबीयत ख़राब होगी, आप कॉल करें फौरी तौर पे। और भी ज़राए होते हैं। ज़रूरी नहीं कि अपने रिश्तेदारों को वो टाइम आप ज़ाया कर देते, रिश्तेदारों को कॉल करते, जो उस वक़्त डॉक्टर की ज़रूरत होती है। रिश्तेदार ने क्या करना? क्या करेगा वो अपने घर बैठा? उसको तो पता ही नहीं आप कहाँ पे खड़े हैं। मोटरवे पे किसको पता है कि कहाँ पे खड़ा है? अब वो जिस बंदे के साथ भी वो थे, अगर वो वहाँ पे फौरी तौर पर ऐसा कोई कदम उठाता, मैं बता रहा हूँ तवज्जो दिलाने के लिए। ये जो हो गया वो तो हो गया, लेकिन नेक्स्ट टाइम जो चीज़ें हैं, उसकी तरफ मैं बताना चाहता हूँ। क्योंकि जो चला गया वो वापस नहीं आएगा। तो तैयारी होनी चाहिए किसी भी मुल्क के लिए। यूट्यूब में चेक करें, गूगल में चेक करें, उसके नंबर आपके पास पुलिस के, जो भी इमरजेंसी नोटफॉल में कॉल कर सकते हैं, वो भी फिर अ, यहाँ पे इतना बड़ा इशू आजकल नहीं है, फौरी तौर पे वो लोग पहुँच जाते हैं। और जर्मनी जैसे मुल्क में तो हर जगह पे मोटरवे पे, हर यूरोप के मुल्क में ऑटोबान पे, मोटरवे पे पुलिस भी मौजूद होती है और एम्बुलेंस भी फौरी तौर पे पहुँच जाती है। तो ये गफ़लत हुई है, ये मैं आपको बता दूँ, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन जो हमारी रिपोर्ट है मीडिया की, उसमें मैंने आपको बताया। मोहम्मद अकबर साहब के वालिद साहब ने उनके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे अल्फ़ाज़ लिखे हुए हैं।
اور یہ بتایا کہ بہت خدمت گزار بچہ تھا اور دین کی خدمت کرنے والا بھی تھا، بڑھ چڑھ کر انسانیت کی خدمت میں بھی آگے آگے تھا۔ اسی طرح پاکستان ربوہ سے ان کا تعلق تھا، اور سب لوگ جانتے ہی ہیں، اکبر صاحب کو بھی جانتے ہوں گے، ان کے والد محترم علی محمد صاحب، ان کو بھی جانتے ہوں گے۔ ان کے بھائی تھے علی محمد صاحب کے، شیر محمد ورچی بھی تھے، آپ سب کے علم میں۔ یہ میں اس لیے کہ کافی لمبا انہوں نے تو لکھ کے بھیجا، مگر میں مختصر آپ کو بتا رہا، جو جاننے والے ہیں ان کو پتہ چل جائے گا ان چیزوں کا۔ اور یہ انگلینڈ سے جانا چاہ رہے تھے عمرہ کے لیے۔ وہ سوچا کہ والدین کو مل کے جاؤں، والدہ اور والد صاحب کو۔ اور یہ محمد اکبر صاحب جو ہے اسٹوٹگارٹ کے قریب رہتے ہیں۔ یہ جناب واقعہ جو پیش آیا کوپلس کے قریب آیا، ان کا کہنا ہے کہ ہم کوئی 3 گھنٹے بعد وہاں پہ پہنچے، رات 1:45 ہمیں اس چیز کا علم ہوا، اور کافی بڑی بہادری کے ساتھ محمد اکبر صاحب جو ہے حالات کا مقابلہ کر رہے تھے۔ میری کافی لمبی چوڑی ان کے ساتھ بات چیت ہوئی۔ جوان بیٹا تھا، صدمہ تو ہے ہی ہے، اور بیوہ جو ہے اس کے علاوہ ایک بچی ہے، وہ بتا رہے تھے کہ میرا حال اس کل میں وہ 8 ماہ کی ہوئی ہے۔ برمنگھم میں رہتے ہیں یہ لوگ، اور آج جمعے کا دن ہے، جب آپ پروگرام دیکھیں گے شاید اس وقت تک ان کا جنازہ اور تدفین جو ہے جرمنی سے ان کو یہاں لایا گیا ہے، اور تدفین وغیرہ جو ہے یہاں پہ عمل میں آنی ہے۔ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی، ہمارے پروگرام کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی چیز سیکھنے کو ملے۔ جو بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے اس کو تو کوئی واپس نہیں لا سکتا، لیکن جو دنیا میں انہیں بارے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ایک پچھلے دنوں ہمارے دوست ہیں عامر صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پر آٹوبان بیلجیم کے حوالے سے ایک ہمارے ساتھ پروگرام کیا تھا کہ گاڑی خراب ہو جائے تو وہاں پہ 500 یورو لگ جاتے ہیں اگر آٹوبان پہ ہو، تو بہتر ہے نیچے کسی اتر کے تو کال کرے، تو پھر جو آڈیا سے یا جو بھی ہیلپ ہے وہ فری ہو جاتی ہے اگر آپ کی انشورنس ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ علم ہوتا رہے۔ پروگراموں کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کے علم میں اضافہ ہو۔ مجھے ذاتی طور پر اس بچے کا بہت دکھ ہوا۔ جب یہ اطلاع ملی تو میں نے کوشش کی اس فیملی کے ساتھ رابطہ قائم کرنے کی، لیکن ہوا نہیں۔ اور پھر ان کے کوئی ملنے والے ہیں ہمارے قریبی، ان سے پوچھا، وہ ایک ہی بات، وہ جی برگر کھایا اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، الٹیاں آ گئی، پیٹ خراب ہو گیا، پتہ نہیں اس میں یہ تھا وہ تھا، مگر جو ڈاکٹری رپورٹ آئی ہے وہ یہی بتایا گیا ہے کہ مدد نہ پہنچنے کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے، اور سانس کی پرابلم ہوئی۔ اب جو ڈاکٹر ہے وہی بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن یہاں میں بتا دوں یورپ میں ہر جگہ پہ آپ کو ایمبولینس جو ہے بڑی زبردست طریقے کے ساتھ، وہاں پہ آپ جیسی موٹر وے پہ کسی ملک میں بھی ہو، صرف جرمنی کی بات نہیں میں کہہ رہا، لیکن کوشش کریں کہ وہاں سے فون کریں جو لاگ پاس سہولت ہے، کیونکہ آپ کو موٹر وے پہ پتہ نہیں چلے گا کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ زبان کا ایشو بھی ہے، یہ بھی میں بتا دوں۔ اب انگلش تھوڑی بہت ہی تو آنی چاہیے ہر بندے کو کہ وہ بتا سکے کہ ایمرجنسی ہمیں ایمبولینس چاہیے، ایسے کوئی بیمار ہو گیا، تو یہ چیزیں بھی کس لیے یہ جرمن میں وہ کہتے ہیں کہ زبان آنی چاہیے۔ اب انگلینڈ میں بھی یہی وجہ ہے کہ جب آپ کو زبان نہیں آتی پھر آپ ادھر ادھر بھاگتے ہیں اور فضول ٹائم ضائع کر دیتے ہیں بیکار میں، جس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا۔ جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے اس وقت اگر آپ وقت پہ کوئی چیز مل جائے تو کئی جانیں بچ جاتی۔ آپ نے دیکھا یہاں پہ جرمنی میں، انگلینڈ میں لوگ جو ہیں اس چیز کا احساس بھی کرتے ہیں۔ کسی کو بھی کوئی، میں ایک دفعہ بائی ایئر جا رہا تھا ہیمبرگ انگلینڈ سے، وہ پلین میں بندے کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، انہوں نے اسی وقت وہاں پہ اناؤنسمنٹ کی، وہ ڈاکٹر ہے تو فوراً آئے، پھر وہاں پہ ایک ڈاکٹر مل گیا ان کو، اور پلین اترتے ہی سب سے پہلے انہوں نے، ہم نزدیک ہی تھے ہیمبرگ کے، تو ایمبولینس آئی، لوگوں کو کہا آپ بیٹھے رہیں، پہلے اس کو ہم ایمبولینس میں بچاتے ہیں۔ میرا جیسے ہی پلین اترا وہ ایمبولینس آگے بالکل ریڈی کھڑی تھی، ان کو بتایا ہوا تھا کہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے اور
اس پر انہوں نے ظاہر اپنا بندوبست بھی کیا ہو. تو یہ میں آپ کو اس لیے واقعات بتاتا رہتا ہوں کہ اپنی غفلت کے ساتھ بھی کئی دفعہ جو ہے ہم نقصان اٹھا لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ جی اس بچے کے درجات بلند کرے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پہ جگہ دے. دیندار لوگ ہیں، یہ کافی چیزیں انہوں نے لکھی ہوئی ہے، کیونکہ ہمارا چینل اس حساب سے آپ جانتے ہیں تھوڑا سا طریقے سے ہم پروگرام کرتے ہیں. لیکن ان کے والد صاحب والدہ کو بھی صبر و جمیل عطا فرمائے. ان کی جو بیوہ ہے اسے بھی صبر. اب 8 ماہ کی بچی جو ہے اس نے والد کو کیا دیکھا. یہ چیزیں یادیں انسان چھوڑ جاتا ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھ